दो है मेरे को लड़के, एक सोहेल एक राही। तो हम वीक समझते थे राही को, और सोहेल को हम समझते थे कि बिल्कुल एकदम तो अच्छा है, बहुत लीडर है। तो ये चीज़ सोहेल को मालूम थी कि मेरा भाई ज़रा वीक है, तो इसको कैसा शार्प करना। तो खोजा उन्हीं जमा साहब का एड्रेस लिया, उसको भेजा यहाँ। भेजने के बाद आज उसमें जो चेंजेस दिख रहे, तो मेरे हिसाब में आज 5 लाख रुपए कमा लिया मेरे वाले। इंशाल्लाह। बेटे अब इसको तुम जिंदगी भर रखना। जो अब ये सीख है, ये सीख कैसी है बोले तो जिंदगी भर जीने के वास्ते है। अब इसको तुम बढ़ाते रहना, अब बढ़ाते रहना। फोन का मसला है, वो सी भी सहूलत की चीज़ जो है ना, एक उम्र है उसकी, हर चीज़ सहूलत की अगर बचपन से अगर आगे बच्चे को तो उसकी कदर नहीं है। तो माँ बाप क्या चाहते बोले तो उन्हें उसको मेहनत करके हासिल करना, उसको डायरेक्ट मिल के समझो। अब जैसा समझ लो अमिताभ बच्चन है, उन्हें बहुत मेहनत करा, 33 साल की उम्र में पहली फिल्म बनाया था, पहली फिल्म में आया था, 33 साल की उम्र थी जब। उसके बाद उसको 35 साल की उम्र में उन्हें पिक्चर सही बनी, जो वो हिट हुई, जब आगे हिंदुस्तान में लोग पहचाने। उसका ही बेटा 26 साल में पिक्चर हिट दिया, लेकिन वो हिट नहीं हो सका, उसको विरासत में आया। बोले तो उसको विरासत में आया, पूरा सुपरस्टार, उसका बाप, घर में माहौल, पूरे बड़े लोग घर को आ रहे जा रहे, उसको कोई कदर ही नहीं। बचपन से एसी थी, डीसी की सोच थी, घर में था, तो उसको क्या है उठता नहीं था। ये मेहनत करने के बाद, तो तुम मेहनत करके कमा के या मेहनत तुम कोशिश करके जब कमाएंगे उसकी कदर करेंगे। और तुम जितनी कोशिश करे तो उतना फ्यूचर तुम्हारे बच्चों का अच्छा होता है। आज तुम सहूलत जितनी हासिल करेंगे, अब हमारा एम क्या है बोलो तो तुम लोगों का फ्यूचर नहीं, तुम्हारे बच्चों का फ्यूचर अच्छा है। तुम्हारा फ्यूचर तो इंशाल्लाह अच्छा है, उसमें सवाल इतनी है। आप कितने 20-20 साल के हो जाते, 45 साल में बुढ़ापा, 25 साल बच्चे हुए, फिर शादी हो जाती 5-7 साल के बाद, वो 20 साल तो महसूस ही नहीं होते। तो हम क्या चाह रहे कि तुम्हारे बच्चों का फ्यूचर अच्छा होना। हम क्या चाह रहे थे, अब हम हैं, अब मैं हूँ, मैं कभी नहीं सोचा था कि मेरी औलाद काबिल निकल सकती, मेरे को नहीं मालूम था। लेकिन अल्लाह ताला क्या है, नीयतों पे दारोमदार है, अल्लाह ताला का पूरा निज़ाम नीयतों पे। लेकिन मेरी नीयत कभी भी किसी से हिर्स नहीं था, कुछ चीज़ हासिल करने की हिर्स नहीं थी। और कोई अगर तरक्की भी कर लिया तो मेरे को कभी भी अंदर से ऐसा नहीं आता था, मैं कभी गौर ही नहीं करता था उस चीज़ को। कभी ये चीज़ इसका नहीं है, मेरे दोस्त का नहीं फलां चीज़ है, मेरे को ये चीज़ होना ऐसा नहीं था, ऐसा कभी नहीं आया। हाँ अलबत्ता ये था, शादी हुई, बच्चे होना, भाई 2-4 बच्चे होना, एक बेटा होना, बेटी होना, ये तो आम है, ये तो हर एक को होना चाहिए, नहीं हो तो घर से निकाल देते। तो ये चीज़ थी। लेकिन कभी भी ऐसा कि मेरे बच्चे टॉप लाना, मेरे बच्चों को पहले से यही बोलूँगा कि बेटे तुम 10/10 लाना नहीं है, तुम है जो तुम्हारी जो ताकत है, वो ताकत से तुम काम करना है। अब वो हासिल होना नहीं होना, 10/10 लाना नहीं लाना, वो तुम्हारी किस्मत है। तुम यहाँ जाके पढ़ना, वहाँ जाके पढ़ना, वहाँ से कमाना है, तुम्हारा रिजल्ट है, तुम वहीं जाना। मैं तुम्हारा खींच के भी रखा, तुम्हारा अमेरिका में दोपहर का खाना खाना चाहिए तो तुम्हारा अल्लाह ताला वहाँ लिख जाता है, और तुम्हारी किस्मत से ज़्यादा कमाने वाले नहीं। अब जरिया मैं नहीं बना, तुम ही तुम्हारा जरिया बना। मेरे बच्चे उनका फ्यूचर बनाने का खुद ही जरिया बने, और मेरे को अल्लाह का एहसान है कि ये मेरा बड़ा बच्चे की तरफ से उन्हें उसकी लाइफ सेटल करना, उससे उसकी छोटी बहन की सेटल करना, उसके बाद अब इबाद है, उसके आगे है, अब तेरे बच्चे हैं, अब ये भाइयाँ हैं, बोले तो एक को एक पुश करके एक को एक सपोर्ट है। अब हमारा एम क्या था, अपने ख़ानदान में, अब अपने खून में तो पढ़ा लिखा तू है, लेकिन अब आया तेरा रिजल्ट। लेकिन हम काबिल किसको बना रहे थे, अबरार को बना रहे थे। अबरार से एक ही उम्मीद थी, बेटे हम अंधे हैं, तेरे को टार्च लाइट की कोशिश कर रहे हैं। हमारे बच्चों को अगर पत्थर आ रहा, कहीं रुकावट आ रही, तो उनको बेटे ऐसा उछल के जाना, बोले तो कौन सा सब्जेक्ट लेना, कौन से स्कूल में जाना, कौन से सार करने ट्यूशन पढ़ना। वो जब छोटे टाइम पे उन्हें करा, इनके पीछे बोला, हम उसका शुक्रगुजार है, हम अल्लाह की शुक्रगुजार है। तो उसके बाद ग्रेजुएट तुम हो गए। अब अल्लाह चाहा तो मेरे भतीजे भी हो रहे, अब ये मेरे बच्चे भी हो रहे, अब इन्हें भी इसका बहुत बड़ा एम है। ये एम है सो माँ बाप थोप दिया औलाद कि मेरा बेटा कलेक्टर बनना, मेरा बच्चा इंजीनियर बनना, थोप दे। लेकिन हमारे कहने कैसा होगा बोले तो हम नहीं थोप रहे। बच्चा बोल रहा है कि अब वो मेरे को ये ख्वाहिश है, तब हम खाली कुछ भी नहीं, बेटे तुम ये जो ख्वाहिश है ना, उसको अगर तुम हासिल करना चाह रहे तो ईमानदारी से तुम मेहनत करो, तुम्हारा अल्लाह ताला वहाँ तक पहुँचाता। अगर तुम्हारे किस्मत में, अगर समझ लो तुम वहाँ पर फेल भी हो गए, तो हमारे तो फ़ख्र इस बात का है कि हमारा बच्चा कोशिश करे, ये काफ़ी है हमारा।
ایسا نہیں ہے کہ تم حاصل کیوں کرے نہیں کرے تم ہمارے کو یہ 5 سال ویسٹ کرے نہیں. اب انہیں 1 سال کالج ڈھونڈا نزدیک قریب کہاں رہتا قریب دیکھ لینے کے بعد وہاں پر ایڈمیشن لے لیا. وہاں پر ان کے جو بھی سبجیکٹ تھے وہ سار سے بات ہوئی پڑھاتے بولے ٹھیک ہے چلو پڑھاتے بولے. وہ سار کی مجبوری کیا تھی کم سے کم 30 بچے ہونا وہ بھی مجبور انسان 30 بچے کی جگہ 4 ہی بچے ہو گئے. 4 بچوں کو ایک اسٹاف انہوں پیدا کر کے ان کو پڑھا نہیں سکتے. تو بیچارہ کیا سوچا 1 سال اپن ایسا کریں گے ویسا کریں گے اگلے سال سمجھا کے ان کو لے لیں گے بولے سا تھا. تو ان کا 1 سال ویسٹ ہوئے ویسا ہوگا. پھر بھی انہوں دوسری جگہ ڈگری فرسٹ ایئر کا ایگزام ہے لکھ رہے ہیں اور ڈگری فرسٹ ایئر ریگولر میں رہتے. لیکن اس کو سمجھ میں آ گیا کہ نہیں بھائی یہ سار ہر سو ایک جھوٹ بولے. اب انہوں نے بولا ابو میں ہاں نہیں پڑھ سکتا میں اب آگے آ جاؤں. پھر ہمارے ذہن میں آیا اب ہمارے دوست اب ہم بھائی پڑھے لکھے دوستوں سے وہ انہیں کیا پڑھا وہ نہیں پڑھا لکھا ہے انہیں کیا کرا بی ایڈ کرا ڈی ایڈ کرا سی ایڈ کرا یہ معلوم ہے. ہم ان سے رائے مشورہ لیں گے پڑھائی کے بارے میں. اگر ان کو پکانے کے بارے میں باورچی بنانا رہتا تو ہوٹل والے باورچیوں سے جا کے لیتے تھے. اب انہوں ہم آپ کو جو بولے ہم وہ صحیح سمجھ میں آ رہا. لیکن ان کی فیلڈ جو ہے ان کی فیلڈ وہ عالی نہیں ہے لیکن ہمارے انہوں چالے ہیں. انہوں سمجھائے سو ہم آگے ان کو بول رہے ارے کیوں رہے ایسا نہیں ویسا کرنا ویسا نہیں ایسا کرنا. انہوں بول رہے کہ ابو وہ جو بول رہے نا ان کی طاقت کے ساتھ ہو. اب ہم ہماری سمجھ تو ہمارا پورا بھروسہ ہے ہمارے اولاد پہ انشاءاللہ جو ہے سو انہوں ہے سو جو بھی سوچ کے ہے جو بھی ان کی خواہش ہے جو بھی ایک ایم ہے وہ وہاں تک پہنچنا ہماری دعا ہے. پورے خاندان کی دعا ہے اور پورے عادل آباد کی بھی دعا رہے گی شانتی نگر کی بھی دعا رہے گی. کیوں بولے اپنے محلے میں سہیل راہیل فلانے لقمان بولے تو ایک دم ہر آدمی محبت کی نظر سے دیکھنا کہ بھائی ارے بہت شریف بچہ ہے ارے لقمان ارے بیچارہ مزدوری کرتا لیکن نظر نیچے شریف بچہ ہے. وہ آج سے 25-30 سال پہلے وہ تمہارے ابو کو لیبل لگا سو ارے دیکھو رے بابا پڑھے لکھے تم ارے پڑھے کالج جا رہے لیکن وہ بچے کو دیکھو وہ بچے سے سیکھو. اللہ کا کرم ہے وہ ہمارے باپ کا خون کا اثر ہے ہمارے بابا کی شرافت کا اثر ہے. اللہ ان کو جنت نصیب کرے. ان کے طرف سے وہ بلڈ سے ہم آئے ہمارے سے یہ ہماری اولاد. اب ہمارے کو ہمارے والد صاحب ایک ہی سکھائے کہ بھائی بیٹا تو کیا کما رہا کیا کر رہا نہیں معلوم حلال کما حلال کھلا. آدھی روٹی کھلا پاؤ روٹی کھلا کیا بھی کھلا بھوکے سو لیکن حلال حرام کا نہ کرنا. تو اللہ کا کرم ہے اب ہمارے 3 بھائی ہیں انہوں نے حلال کما رہے. کوئی پریشان ہے کوئی ابھی آج بھی گردش میں ہے اللہ ان کو اور آزما رہا. انہوں چاہیے ہو سکتے لیکن میرے کو تو ایسا سمجھ میں آتا تینوں بھائیوں میں سب سے نادان ہوں اور اللہ تعالیٰ بالکل میرے کو کمزور سمجھ رہا دماغی طور پہ جسمانی طور پہ. اس واسطے میرے کو بہت کم آزمائش میں. ہوشیار کو آزماتا عقل مند کو آزماتا ہوشیار دیوانے کو کیا آزماتے. ہاں ایک دیوانے کو بولتے کہ وہ فلاں کام کر کے جائے دے تو 5 تولے سونا لے کے آؤ پیسے دیکھ دیتے. ہوشیار جو رہتا عرفان بھیا ہوشیار ان کو 5 تولے سونا لاؤ پیسے دے. میں گھر انہیں گرا دیتا کیا ہے نہیں دیتا. تو اللہ تعالیٰ کی آزمائش میرے پہ ابھی تک نہیں ہوئی. اللہ کا شکر ہے میرے بھائیوں پہ سے بھی وہ آزمائش کرتا ہوں وہ لوگوں کی بھی اچھے دن آئے. یہ میری دلی خواہش ہے. اور جو ہے سو یاسر کا بھی معلوم ہوا تکلیف ہوئی لیکن اس کا رزق نہیں. اپن یہ سوچنا اس کا رزق نہیں. اور یقین مانو ابھی جتنی محنت کرا اور جتنا شرمندہ ہے انہیں یہ 1 سال میں جتنا شرمندہ ہے کبھی شرمندگی نہیں. اللہ تعالیٰ اس کو وہ سکھایا. اب اس کا 1 سال ویسٹ ہوا تو پڑتا لیکن اس کو وہ چیز سکھاؤں وہ بہت بڑی بات ہے. اب انہیں وہ عمر بھر وہ اس کے واسطے کام میں آنے وہ اس کو اپنے کو کام میں آنے کی ضرورت نہیں. تم آپ کو اور 2 بیٹے انہوں نے تو انہوں پوچھتے انہوں نہیں پوچھے تو بھائیاں ہیں بھائیاں نہیں تو بھتیجے کوئی بھی ہے لیکن اس کی اولاد کو تو ہونی چاہیے تو اس کی اولاد کا فیوچر اچھا ہو جاتا. انسان کی خود کی غلطی اس کو سمجھ میں آ جانا وہ سب سے بڑی بات ہے. انسان ہمیشہ پرفیکٹ سمجھتا اپنے آپ کو پرفیکٹ میں پرفیکٹ ہوں لیکن وہ عقل مند انسان وہ ہے جو سب سے میں نادان ہوں بولے جو چیتا میں نادان ہوں. دنیا پوری ہوشیار بھائی تم خود آگے میں نہیں اللہ کی ناشکری نہیں کرنا ہے اس میں اللہ کی ناشکری نہیں لیکن اپن کسی سے آگے نہیں. بھائی تم سب آگے میں تمہارے اتنا علم نہیں. ایسے ہی کبھی ذکر ہوتا تھا واکنگ کرتے تھے ہم دوستوں بات ہوتی تھی. بعض دوست انگلش میں بات کرتے تھے فلانا کرتے تھے وہ چاٹنگ کی فلانی کی وہ میڈیا کی وہ کوشش کی کیا کی. تو میں ہمارے دوست کو بولا دیکھو جب حشر کے میدان میں سوال جواب ہوئیں گے تو میرے کو فون استعمال کرنا نہیں آتا. اللہ کا نعمت ہے میرے کو وہ فون استعمال کرنا نہیں. میرے کو تم لوگوں سے کئی لاکھ سوالات کم ہونے والے تمہارے کو اس کے اور زیادہ سوالات ہونے والے علم. اور میرے کو اور ایک میرے اوپر میں فخر محسوس یہ کرتا ہوں
کہ میں ایک انپڑھ کا لیول میں لوگوں کو اس لیے بولتا ہوں میں انپڑھ ہوں بلکہ جبکہ میں نہیں بولتا ہوں نہیں بول سکتا نان میٹرک بھی بول سکتا لیکن میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی انپڑھ تھے. اللہ تعالیٰ بار بار ان کو قرآن میں ذکر بھی ہے کہ وہ انپڑھ تھے بولے. تو میں فخر سے بولتا ہوں کہ میں ایک انپڑھ ہوں اور وہ میرے رسول کی سنت ہے سمجھ لو میرے کو. اور اللہ تعالیٰ ہے سو میری زندگی اچھی اللہ کا کرم ہے یہ اچھی ہے اور میری اولاد بھی نیک میرے خاندان کے اولاد بھی نیک بنے اور ہر ایک اپنی البتہ ہمارے سے کوتاہی یہ ہوئی کہ ہماری جہالت اب ذرا کم ہوگی. وہ جو عمر میں تھی کر لیے جہالت اللہ معاف کرنے والا ہے اور ہم ایسو ہمارے ماں باپ کے بھائیوں کے فرما بردار بننا یہ ہماری دعا ہے. جزاک اللہ.